बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ बेहद खूबसूरत और मुनफरिद लटकन डिज़ाइन, जो दुपट्टों, ब्लाउज़, शर्ट्स और लहंगे की चोलियों को और भी ज़्यादा दिलकश और हसीन बना देंगे। तो यहाँ पर कुछ लटकन के डिज़ाइनिंग आपको इस तरह से बना के बताऊँगी कि किस तरह से आप इन लटकन्स को बना सकते हैं। ख़ुद घर पर इजीली आप जो है इतने खूबसूरत लटकन बना लेंगे आज की वीडियो देखने के बाद ना, कि आप ख़ुद भी हैरान रह जाओगे जब आप फाइनल लुक जो है ना अपनी लटकन की देखेंगे। तो बस इसीलिए आज की जो वीडियो है ना, इसके अंदर आपको मुख्तलिफ़ तरह की लटकन की डिज़ाइनिंग मिलेगी और सारी ही डिज़ाइनिंग बहुत ही ज़बरदस्त होगी। और ऐसी यानी कि ज़बरदस्त डिज़ाइनिंग मैं नहीं समझती कि आपने जो है देखी हो, क्योंकि यहाँ पर मुख्तलिफ़ तरह की डिज़ाइनिंग आपके साथ शेयर करूँगी। अब ये देखिए कितना खूबसूरत जो है लटकन यहाँ पे रेडी हुआ है। आप इसको दुपट्टे के पल्लुओं के साथ लगा सकती हैं, इसको आप अपने शर्ट्स, लहंगे की चोलियों के साथ और मुख्तलिफ़ तरह से लगा सकती हैं। अब यहाँ पे देखें ये कितना खूबसूरत जो है ये भी लटकन है। यानी कि आज की वीडियो के अंदर आपको तकरीबन 40 प्लस जो है ना लटकन की डिज़ाइनिंग मिलने वाली है। और कुछ लटकन डिज़ाइन तो इतने यानी कि खूबसूरत है ना कि कुछ क्या तकरीबन ही आज की वीडियो के अंदर जो मैंने ऐड किए हैं इतने खूबसूरत हैं और आसानी से बनने वाले हैं। पहले वाला आपने देखा तरीका कितना आसान से बनने वाला, और ये वाला तरीका देखें भाई, ये भी बिल्कुल आसानी से बनने वाला जो है तरीका है। बंगल्स के साथ आप इसको बना सकती हैं और बहुत ही खूबसूरत तरीके के साथ जो है ना ये डिज़ाइन भी रेडी होगा। फाइनल लुक जब आप इसका देखोगे तो आप ख़ुद बोलोगे कि वाओ। और अगर इस तरह का लटकन आपके दुपट्टे के साइड पे लगा हो और आप यकीन नहीं करेंगे कि आपके दुपट्टे के अंदर क्या ज़बरदस्त वॉल्यूम आएगा, बहुत ही ज़बरदस्त होगा। और इसके अलावा अगर आप अपनी शर्ट के साथ लगाते हैं तो फिर भी। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे ये लटकन आपके सामने है। ये सारे लटकन ऐसे हैं जो कि आप खुद घर पे रेडी कर सकती हैं। अब ये वाला देखिए, ये वाला देखिए भाई कितना खूबसूरत लग रहा है। कुछ भी आपने यानी कि इतना एक्स्ट्रा नहीं लेना, कम बजट के अंदर आप खुद घर पे जो है इन काम को कर सकती हैं। सिर्फ आपने जो ये लटकन बनाने के लिए धागा, थ्रेड है, ये मोती वगैरह है, उनको बाई करना है और फिर ये सारा डिज़ाइनिंग खुद घर पे करनी है। ये हर डिज़ाइन ना सिर्फ आपके लिबास को एक नया अंदाज देगा, बल्कि आपकी शख्सियत को भी और निखार बख्शेगा। इसलिए वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है, क्योंकि हर नया डिज़ाइन आपको एक नया आइडिया देगा अपने कपड़ों को मज़ीद खूबसूरत बनाने का। तो क्योंकि हमारा मेन मकसद ये होता है कि अच्छे अच्छे ड्रेसेस हो, अच्छी अच्छी डिज़ाइनिंग हो। तो बस आज जो है ना आपको देरों देर यहाँ पे मुख्तलिफ़ तरह की डिज़ाइनिंग मिलने वाली है और चटपट से आप जो है घर पर ये डिज़ाइनिंग खुद बना सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि आज पर कल जो है दुपट्टों की डिज़ाइनिंग पे बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है। जो जिस तरह से पहले ये होता था कि हम लोग ड्रेस ले लेते थे और लेने के बाद बस जाते थे, दुपट्टा लिया और उसे पिको करवा दिया। लेकिन अब ये है कि दुपट्टे के पिको को इतना ज़्यादा लोग पसंद नहीं करते, क्योंकि आजकल ट्रेंड के अंदर आ गया है कि इस तरह से लटकन वगैरह लेसेस के साथ कुछ इस तरह की डिज़ाइनिंग की जाती है ना कि पाइपिंग की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो अगर इस तरह का लटकन आप दुपट्टे के चारों कोनों में लगा दें और ऊपर आप जो है कंट्रास्ट में लेस इस तरह बारीक सी लेकर लेस लगा दें और दुपट्टे के चारों कोने में इस तरह से आप जो है लटकन बना के लगा दें, और फिर खुद सोचें आप कि आपका दुपट्टा क्या ज़बरदस्त लुक देगा। तो बस इसीलिए मैंने अपनी प्यारी प्यारी बहनों के लिए ना जहाँ पर खूबसूरत लटकन की डिज़ाइनिंग लेके आई हूँ, जो कि आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से, अपनी पसंद के हिसाब से जो है बना सकती हैं, क्योंकि हर किसी की अपनी अपनी जो है ना चॉइस होती है। तो बस ये देखें, ये लटकन बनाना कितना आसान है और देखें भाई ये बने हुए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। तो यहाँ पर जैसे जैसे आप आगे आगे जाती जाएंगी ना, तो आप जिस और डिज़ाइन को देखेंगी तो बोलेंगी कि वाह इतने खूबसूरत लटकन। और इस तरह के जो लटकन होते हैं आपको पता है मार्केट, कुछ लटकन तो इस तरह की मार्केट में आपको अवेलेबल होते भी नहीं हैं। तो कम जो कुछ इस तरह के होते हैं मिलते हैं, लेकिन उनकी प्राइसेस आपको पता है, जो अच्छे वाले लटकन होते हैं जिसकी अच्छी कंडीशन में होते हैं तो उसकी प्राइस भी अच्छी खासी होती है। लेकिन मैं समझती हूँ कि अगर आप खुद इस तरह के काम घर पे करती हैं तो फिर आपका कमाल हो जाएगा, क्योंकि ये इस तरह की डिज़ाइनिंग है कि आप खुद बना सकती हैं। अब ये वाला देखें,
اب یہ والا جو لٹکن ہے یہاں پر، یہ والا جو لٹکن ہے، ان کو بنانے کا طریقہ میں آگے چل کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ یہ سارے جو لٹکن ہیں ان کو یہ پوٹلیاں جو بنی ہوئی ہیں ان کو کس طرح سے بنایا جاتا ہے. تو کیونکہ ہلکی پھلکی بھی اگر ہمیں ڈیزائننگ کی آئیڈیاز مل جائے نا تو پھر ہمارا کام آسان ہو جاتا ہے. تو اس لیے جو ہے پوٹلی والے جو لٹکن ہیں ان کی چھوٹی موٹی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی، تاکہ جب آپ نے بنانے ہوں تو آپ کو ذہن میں ہو کہ ہم نے ان کی پوٹلی کس طرح بنانی ہے، ڈیزائننگ کس طرح بنانی ہے. اور یہ میرل والے بھی آپ کو پتہ ہے لٹکن بہت زیادہ جو ہے ڈیمانڈیڈ ہیں اور بہت زیادہ ان ہیں. اور یہ والا تو بالکل آسان ہے، یہ تو چٹپٹ، یہ والا بھی آپ ایزلی خود بنا سکتے ہیں. جو تھوڑے بہت مجھے مشکل لگا تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، تو ان کی میں نے ویڈیو یہاں پہ شیئر کی ہیں. اور جو یعنی کہ اس طرح سے آسان تھے ان کی جسٹ پکچر شیئر کی ہیں، کیونکہ پکچرز دیکھ کے بھی جن لوگوں کو ان چیزیں بنانے کا شوق ہوتے ہیں وہ بنا سکتے ہیں. تو اس لیے جو ہے یہاں پر یہ دیکھیں، یہ والے اس طرح کے جو لٹکن ہیں یہ تو آپ اس کو دیکھتے ہی سمجھ آ جاتی ہے نا کہ آپ نے کس طرح سے بنانے ہیں. تو جو پوٹلی والا تھا تو وہ بھی آپ کے ساتھ یہاں پہ یہ دیکھیں. سب سے پہلے اپنے کپڑا لینے ہیں، اس کے اندر روئی وغیرہ رکھیں، جو لٹکن کا وہ ہے ڈوری ہے وہ رکھیں، اس کے اندر اچھے سے گٹھانے وغیرہ لگا کے تیار کر دیں. پھر سوئی کی مدد سے اس طرح سے اوپر سے اس کو کور کر دیں، اوپر اس کے لگا لیں آپ موتی اور آپ کا ڈیزائن ریڈی ہو جائے گا. اب یہ دیکھیں یہ لٹکن بہت ہی خوبصورت لیس کے ساتھ بنا ہے. اس طرح سے جو لیسز ہوتی ہیں اس لیس کو لیا تھا اور لینے کے بعد جو ہے نا اس کے اوپر اس طرح سے ڈیزائننگ کی گئی ہے. لٹکن دراصل ہر لباس کو ایک الگ ہی خوبصورتی بخشتے ہیں، چاہے یہ دوپٹے کی کناروں پر ہوں، بلاؤز کے دامن پر ہوں یا پھر لہنگے کی چولی کے ساتھ ہوں. یہ ہمیشہ ہی لباس کو مزید دلکش اور دیبا زیب بنا دیتے ہیں. کیونکہ آپ لوگوں نے خود بھی دیکھا ہوگا نا کہ اکثر ہم لوگ جب کسی کا ڈریس دیکھتے ہیں تو اس کے ساتھ کوئی بھی یعنی کہ اس طرح سے لٹکن وغیرہ کچھ بنا ہوا ہو تو بہت زیادہ یعنی کہ ہمیں اٹریکٹ کرتے ہیں اور بہت یعنی کہ اور ڈیٹیل سے دیکھتے ہیں. شاید یہ ہم جو ٹیلرز ہیں یہ ان کے ساتھ یہ مسئلہ ہے یا ہر کسی کے ساتھ مسئلہ ہے، یہ آپ نے مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے کہ یہ بیماری صرف جو ہے کپڑے سلائی کرنے والوں کو ہوتی ہے، یہ سب کو ہوتی ہے کہ کسی کا اچھا سا ڈیزائن دیکھا تو پھر اس پہ غور و فکر کرنی ہے کہ ہاں کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے، کس طرح سے بنا ہوگا، یا کچھ اور اس طرح سے لٹکن وغیرہ یا کچھ بھی یعنی کہ اس طرح کا دیکھ لیے کسی کے ڈریس کے اندر تو اس پہ غور و فکر کے کرتے ہیں. میں تو بھائی کرتی ہوں، جو ڈیزائن مجھے اچھا لگتا ہے کسی کا تو میں اس پہ غور کرتی ہوں، فکر کرتی ہوں کہ یہ کس طرح سے بنا ہے. اور آپ نے مجھے بتانا ہے کہ کیا یہ بیماری آپ لوگوں کے کو بھی ہے یا صرف مجھے ہی ہے، یا میری جیسی اور جو اس طرح کی سلائی کی کام وغیرہ کرتی ہوں ان کو یہ بیماری ہے. تو مجھے یہ بیماری ہی لگتی ہے کیونکہ پھر جو ہوتا ہے کوئی تجسس ہوتا ہے نا کہ یہ چیز کس طرح سے ریڈی ہوگی. بعض اوقات کچھ ہم اس طرح کا ڈیزائن دیکھ لیتے ہیں جو بالکل یونیک سا ہوتے ہیں، ہٹ کے ہوتے ہیں، تو اب وہ جو ہے یونیک چیز جو ہوتی ہے نا اس کی طرف بندہ بہت زیادہ جو ہے جلدی اٹریکٹ ہوتا ہے. تو اس لیے میرے ساتھ تو یہ مسئلہ ہے بھائی. تو جب بات کر رہے تھے لٹکن کی کہ یہ کس طرح سے یعنی کہ ہمارے لباس کو بہترین کراتے ہیں، ان کا سب سے بڑا حسن یہ ہوتے ہیں کہ یہ چھوٹی سی چیز ہوتے ہیں وہ بھی لباس کو مکمل خوبصورتی کو نمایاں کر دیتے ہیں. چلتے وقت ان کا ہلنا جلنا ایک الگ ہی نفاست اور نزاکت پیدا کرتا ہے. کبھی یہ سادہ داغوں اور موتیوں سے بنائے جاتے ہیں، کبھی خوبصورت رنگین گوٹوں اور جالر کے ساتھ، جیسے کہ ابھی آپ کے ساتھ پیچھے میں نے شیئر کیے ہیں. ہر انداز میں اپنی جگہ منفرد اور پہننے والے کی شخصیت میں ایک نیا حسن لے کے آتے ہیں. تو اسی لیے تو ہم بناتے ہیں لٹکن. تو لٹکن بنائیں، اپنے ڈریسز کو خوبصورت بنائیں اور اپنے یعنی کہ پرسنالٹی کو چار چاند لگائیں، اور اپنے جو ڈریسز ہیں نا ان کا بھی لک چینج کریں، کیونکہ ایک ہی جیسے جو ہے بورنگ ڈریسز پہن کے نا بندہ بور ہو جاتے ہیں. کچھ نیا کچھ ہٹ کے کریں تاکہ کچھ چینج آ جائے، ٹھیک ہے. تو اسی لیے لٹکن ہمیشہ فیشن میں رہتے ہیں اور خواتین ہر طرح کے ڈریسز کو ہاتھ بنانے کا بہترین حصہ سمجھے جاتے ہیں کہ اس سے ہمارے ڈریس کو جو ہے نا بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. اب یہ دیکھیں کتنا خوبصورت لٹکن جو ہے ریڈی ہوا ہے. اس طرح سے آپ کی شرٹ کے پہ بیک سائڈ پہ لگے اس طرح سے لٹکن لگے ہوئے ہیں. سلیوز پہ بھی دیکھیں آپ نے نا کہ سلیوز پہ بھی لٹکن لگے ہوئے بہت ہی پیارے لگتے ہیں. لٹکن کسی بھی لباس کی خوبصورتی کو دوبالا کر دیتے ہیں. دوپٹے سے لے کر بلاؤز اور لہنگے کی چولی تک یہ چھوٹی سی چیز لباس کو ایک خاص انداز دیتی ہے.
تو چلتے پھرتے جب لٹکن ہلتے چلتے ہیں نا تو ایسے لگتے ہیں کہ بہت ہی یعنی کہ کوئی یعنی کہ بہت اچھے لگتے ہیں. تو بس اس لیے آج کی یہ جو ویڈیو تھی اس کے اندر میں اپنی پیارے پیارے ویوز کے ساتھ شیئر کیے ہیں لٹکن کے خوبصورت ڈیزائن، جو کہ میں 100% شیور ہو کے کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئے ہوں گے. اور اب آپ نے جب بھی لٹکن بنانے ہوں گے تو آپ کے ذہن میں یہ ڈیزائن آئیڈیاز جو میں نے دیے ہیں آپ کو ہوں گے، اور پھر آپ اپنے لیے خوبصورت لٹکن بنائیں گے، چاہے آپ نے جس چیز کو بھی ڈیزائن کرنا ہو. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اگر اچھی لگی ہے تو اچھا سا کمنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں اسی طرح کی نیکسٹ ویڈیو کے اندر. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا، آس پڑوس والوں کا.